ਭਾਈ ਚਾਦਰ ਵਾਲੇ ਯਾਰ ਇੱਧਰ ਆਇਆ ਸੋਹਣਿਆ, ਇੱਥੇ ਦਰੀਆਂ ਵਿਛਾਈਆਂ ਨੇ। ਚੋਟਾ ਚੋਟਾ ਨਹੀਂ
انشاءاللہ نبی چند نبی تمام سنے میں دیوی مانی خدرون تھی محمد نر شرکہ نمبر دار صاحب رئیس سے آدم علی دفع کرنا فاز بار صاحب رئیس سے آدم علی کو حال اف امریکہ حلان آرنگ دیر صاحب اج مکچے گا پھر انہوں نے مانے شام جی سد بسم اللہ جی آئے نو آئے نا شخصی الفخر نہروان محمد ارشد خانہ بردار صاحب رہی نیاد برود افرادہ